Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, अस्सलाम वालेकुम. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग्स. पिछले क्लास में हमने पढ़ा था जो स्टेप्स हैं न्यूट्रिशन के, वो इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन एंड इजेशन. इंजेशन हमने पढ़ा था और डाइजेशन भी हमने नस्ब कंप्लीट किया था. आधा आज हम इंशाल्लाह डिलीवर करेंगे. The nutrition in human beings, it is done by the digestive system. The digestive system of humans consists of digestive organs and digestive glands. जो ये डाइजेशन हम ह्यूमन बीइंग्स में आज पढ़ेंगे, ये डाइजेशन माउथ से स्टार्ट होता है और इसका एंड है एनस. जो ये डाइजेस्टिव सिस्टम है वो इसका बड़ा पार्ट है एलिमेंट्री कैनाल. एलिमेंट्री कैनाल आप देखिए, ये माउथ से शुरू होता है और एनस से ख़त्म है. तकरीबन इसकी लंबाई है 9 मीटर्स इसकी लंबाई है. ये मुख्तलिफ आर्गन से मिलकर बना है. इसमें एक आर्गन है माउथ, और देखिए ओसोफेगस, स्टमक है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, जिसके मेन आर्गन्स हैं. पहले तो हमने पढ़ा था इंजेशन. इंजेशन का मीनिंग कि टेकिंग फूड इनटू द माउथ. ये किससे हम ऐसा काम करते हैं, वो अपने हाथों से करते हैं. अपने हाथों से ये गुज़ा, ये फूड अपने मुंह में डालते हैं. जो ही मुंह में ये गुज़ा हम डालते हैं तो उसी वक्त से डाइजेशन शुरू हो जाती है. जो ये माउथ है, इसमें क्या कौन कौन सी चीज़ें हैं. इसमें टीथ हैं, इसमें टंग और सिल्वरी ग्लैंड्स. टीथ ये फर्स्ट क्या गुज़ा को ब्रेक डाउन करता है, च्यूइंग करता है और ग्राइंडिंग करता है, और ये फूड को छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में, छोटे छोटे हिस्सों में तक पीसों में छोटे छोटे पीस में तब्दील करते हैं. इसी तरह वो जो टंग, इसका क्या काम है, इसका क्या फंक्शन है. इट मिक्सेस द सलेवा प्रोड्यूस्ड बाय सलेवरी ग्लैंड विथ फूड. और इस सलेवा जो ये ब्रेक डाउन इसमें कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, स्टार्च होता है, इसको ये ब्रेक डाउन करते हैं और ब्रेक करके इसको ये शुगर में चेंज करते, तब्दील करता है. ये है माउथ, फंक्शन ऑफ द माउथ. इसके बाद ये फूड किस में चला जाता है, ये स्टमक में चला जाता है. वहाँ स्टमक में कौन कौन से चीज़ें हैं जो इसको मज़ीद डाइजेस्ट करता है. आप देखिए इसके जो अंदरूनी वाल्स हैं, एक जो इसमें ग्लैंड्स हैं, ट्यूबुलर ग्लैंड्स हैं, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड सिक्रेट करता है, प्रोड्यूस करता है. और साथ ही इसमें क्या क्या है, एंजाइम पेप्सिन भी है और म्यूकस भी. जो एसिड HCl, इसका क्या काम है, ये बैक्टीरिया, ये जरासीमों को किल करता है, जरासीमों को मारता है. नंबर सेकंड, ये एसिटिक
میڈیم وہاں تیار کرتا ہے، جس کی مدد سے جو یہ پیپسن انزائم پیپسن یہ پروٹینز موجود ہوتے ہیں فوڈ میں ان کو بریک ڈاؤن کرتے ہیں، بریک کرتے ہیں. یہ ہم نے پچھلے کلاس میں پڑھا تھا. اور آج اس سے آگے بڑھیں گے. ڈائجیشن، دا پارشلی ڈائجسٹ فوڈ، اب تک یہ پورا ڈائجسٹ نہیں ہوتا، یہ پارشلی ڈائجسٹ ہوتا ہے. دا پارشلی ڈائجسٹ فوڈ انٹرز انٹو دی اسمال انٹسٹائن. اب کہاں جاتا ہے یہ داخل؟ یہ اسمال انٹسٹائن میں داخل ہونا شروع کرتا ہے. The small intestine is the largest part of the alimentary canal. یہ لارجسٹ پارٹ ہے small intestine، تقریباً 6.5 meters long in adult man. The small intestine in human beings is the site of complete digestion. یہاں بالکل complete digestion ہوتی ہے اس small intestine میں. The small intestine receives the secretion of 2 glands. اس میں یہ ریسیو کیا کرتا ہے؟ سیکریشن، یہ جوس ریسیو کرتا ہے 2 گلینڈ سے، ایک تو لیور ہے اور دوسرا پینکریز. آپ دیکھیں یہاں سٹمک پر یہاں لیور ہے اور اس کے نیچے یہ پینکریز، یہ نزدیک اس کے سٹمک سے نزدیک بالکل ہے. The small intestine receives the secretion of 2 glands, liver and pancreas. Liver secretes the bile. لیور کا کیا کام ہے؟ یہ بائل سیکریٹ کرتا ہے، پیدا کرتا ہے. اس کا رنگ کیا ہے؟ گرینش یلو لکوڈ. یہ گرینش یلو لکوڈ اسٹور ان گال بلیڈر. لیور میں گال بلیڈر ہوتا ہے، اسی میں یہ اسٹور کرتا ہے. گال بلیڈر یہ دیکھیے، لیور میں یہ گال بلیڈر ہے، اسی میں یہ اسٹور کرتا ہے. کیا اسٹور کرتا ہے؟ بائل. Bile is alkaline and contains salts which emulsify or break the fats. فیٹس کو کون مزید بریک ڈاؤن کرتا ہے؟ وہ بائل اس کو بریک ڈاؤن کرتا ہے اسمال چھوٹے مالیکولز میں، چھوٹے فوڈ مالیکولز میں. پینکریاز از دا لارجسٹ گلینڈ وچ لائز beneath the stomach. پینکریز ایک لارج بڑا گلینڈ ہے، سب سے بڑا گلینڈ ہے، وچ لائز beneath the stomach، وہ سٹامک کے قریب ہی موجود ہے. It contains digestive enzymes like pancreatic amylase, trypsin and lipase. اس میں 3 پینکریٹک گلینڈز ہیں. وہ تین ڈائجسٹو گلینڈس جو یہ جوس پیدا کرتا ہے، لائک پینکریٹک ایمیلیز، ٹرپسن اینڈ لیپیز. یہ جوس جو انزائم ایمیلیز، اس کا فنکشن کیا ہے؟ بریکس ڈاؤن دی سٹارچ، یہ سٹارچ کو بریک ڈاؤن کرتا ہے. دا انزائم ٹرپسن ڈائجسٹ دی پروٹینز، یہ پروٹین کو ڈائجسٹ کرتا ہے، یہ بریک ڈاؤن پروٹینز کو کرتا ہے. اینڈ دا انزائم لیپیز بریکس ڈاؤن دی ایملسفائڈ فیٹس، یہ جو فیٹس ہے ان کو بریک ڈاؤن کرتا ہے. ان 3 جو جوس وہاں سے پیدا سیکریٹ ہوتی ہے، یہ ان 3 چیزوں کو وہاں سے بریک ڈاؤن کرتا ہے. نمبر 1 ایک تو یہ سٹارچ، اس کی ڈائجیشن ہوتی ہے. دوسرا جو پروٹینز، اس کی ڈائجیشن ہوتی ہے. اور اسی طرح جو فیٹس، ان کو کون ڈائجسٹ کرتا ہے، بریک ڈاؤن کرتا ہے؟ ایک تو انزائم ٹرپسن، دوسرا انزائم لیپیز، اینڈ تیسرا ہے ایمپلیفائڈ فیٹس. ان کو لیپیز، انزائم لیپیز، ان کو فیٹس کو یہ بریک ڈاؤن کرتا ہے. یتھ وٕچھو تُہۍ کہِ یتھ چھِ گژھان 2 میٖڈیم پاد، اکھ چھُ سٹمکس منٛز HCl، یہِ چھُ بناوان ایسڈک میٖڈیم، مگر یُس یتھ یہِ بایل وغیرہ چھُ یہِ چھُ بناوان یتھ کُس میٖڈیم؟ یہِ چھُ بناوان الکلین میٖڈیم. یُس یتھ ییٚمِس یہِ گلینڈس، یُس گلینڈ چھُ، یُس امیُک جوٗس چھُ کران، سُہ چھُ کران صرف
کَتھ منٛز کٲم سُہ چھِ کَران کٲم ییٚلہِ ایسِڈِک میٖڈیَم آسہِ مگر یُس ییٚتٮ۪تھ بۄنہٕ کَنہِ یُس ییٚتٮ۪تھ بیٛاکھ چھِ بَناوان ایلکٕلین میٖڈیَم سُہ چھِ تِمو کِس جوٗسٕز کَران چھِ تَتھ تٔتھۍ میٖڈیَم تِکیٛازِ تَتھ منٛز چھِ سالٹ پِنکریٖز وغیرہ چھِ یِمَن منٛز چھِ یہِ سالٹ یَتھ بایلَس منٛز چھِ یَتھ منٛز چھِ سالٹ وغیرہ آسان سُہ چھِ کَران یَتھ کَتھ منٛز الکٕلین میٖڈیَمَس منٛز کٲم تہٕ یِتھ کٔنۍ کوٚر اَسہِ کینٛہہ ڈایجَسشنُک کینٛہہ اوٚڑ حِصہٕ آز کَمپٕلیٖٹ تہٕ اَمہِ مٔزیٖد کَرو أسۍ نٔیِس کَلاسَس منٛز اِنشاء اللہ